سب پہ پڑھیے ان للہ و ان الیہ راجعون, کیونکہ اللہ نے کہا اور فرمایا وبشر الصابرین, صبر کرنے والے کو بشارت دے دو. اب جن جن چیزوں پر صبر ہوتا ہے ان ان چیزوں پر ان للہ و ان الیہ راجعون پڑھا جا سکتا ہے. صبر کرنے والوں کو بشارت دے دو کہ یہ کیا کرتے ہیں, الذین اذا اصابتهم مصیبت, جب ان پہ کوئی مصیبت پریشانی آتی ہے تو کہتے ہیں ان للہ و ان الیہ راجعون. یہ نہیں کہا جب ان کے گھر میں کوئی موت ہوتی ہے تو کہتے ہیں ان للہ و ان الیہ راجعون. کوئی مصیبت کوئی پریشانی آئی تو کیا پڑھیے, ان للہ و ان الیہ راجعون. کہ تو ایسے ہی لوگوں کو خوشخبری ہے, فبشر الصابرین, تو ایسے صبر کرنے والوں کو بشارت دے دو جو مصیبت آتی ہے تو کہتے ہیں ہم اللہ کی طرف سے آئے تھے اور اللہ کی طرف لوٹ کر ہمیں جانا ہے. اس کو ہم عام کر دیں, یاد رکھیے بڑی اہم چیز ہے, صحیح مسلم کی روایت ہے.